ख़वातीन व हज़रात, ख़बरनाक के साथ इरशाद भट्टी। अजीब, शर्मनाक और अफसोसनाक सूरत हाल है। हर तरफ, चारों तरफ मजाक बना हुआ है। सेनेट ऐवान बाला शुरू कहाँ से हुआ कि सेनेट के इंतखाबात होने हैं। इंतखाबात क्या होने हैं जी? सेनेटर्स मुंतखब होने हैं 48 साथ ही बहस शुरू हो गई कि ओपन बैल्टिंग होगी, सीक्रेट बैल्टिंग। सदर मुमलकत आरिफ अलवी साहब ने आर्डीनेंस जारी कर दिया ओपन बैल्टिंग का, साथ ही एक रेफरेंस भेज दिया सुप्रीम कोर्ट में कि राय ली जाए सुप्रीम कोर्ट से कि क्या हम ओपन बैल्टिंग कर सकते हैं कि नहीं। उसमें फिर बयानात आते रहे, क्या क्या बयान आते रहे, आप सारे सुन चुके हैं कि वज़ीर आज़म साहब ने कहा कि मैं 50 से 70 करोड़ में सेनेटर की बोली लग रही है, इसको ओपन बैलेट किया जाए। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि फ़ाइनल फ़ैसला हुआ कि ये पार्लियामेंट का काम है, पार्लियामेंट इसमें तरमीम करे, आइनी तरमीम करे तो वो करे, हम इस बारे में कुछ नहीं कर सकते। उसके बाद क्या हुआ कि सेनेट इंतखाबात हुए। सेनेट इंतखाबात में क्या क्या हुआ, बल्कि ये कहें कि क्या क्या नहीं हुआ। ऑडियो वीडियोज़ आईं, बिकने बिकाने की बातें हुई, पैसे चलने के किस्से आम हुए, दास्तानें और क्या क्या। और हम अपोजिशन के वोट थे 160 और गिलानी साहब 169 वोट लेकर जीत गए। 9 वोट पता नहीं उनकी संदूकड़ी में कहाँ से पड़े, वो बहरहाल सेनेटर बन गए। उसके बाद चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन का आ गया इंतखाब। चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन के इंतखाब वाले दिन कैमरे निकल आए। सेनेट ऐवान बाला से कैमरे निकले, 6 कैमरे। अच्छा, कैमरों के बाद आगे आए, इंतखाब हुआ। अब सादक संजरानी साहब को मिले 48 वोट, यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को मिले 42 वोट, 7 वोट मुस्तरद जो गिलानी साहब के, और 1 पक्का मुस्तरद। उस पक्के वाले को तो मेरा सलाम कि उसने पक्का काम किया, दोनों पे मोहरें लगाई, उसने कोई कन्फ्यूजन नहीं रहने दी। लेकिन जो 7 जिन्होंने वो वोट मुस्तरद किए, वो खाने में मोहर लगानी या आगे मोहर लगानी या पीछे मोहर लगानी है, ये एक तो ये भी बड़ा अजीब सा मजाक बन गया है कि कौमी असम्बली में वोटिंग हो तो वहाँ भी मुस्तरद हो जाते हैं, सेनेट में हो तो वहाँ भी मुस्तरद हो जाते हैं। ये वो लोग हैं जो कितने 300 350 कौमी असम्बली के मेम्बरान हैं और 100 के करीब सेनेट के मेम्बरान हैं, और ये वो हैं जिन्होंने हमारा आइन कानून बनाना है। इनको वोट देने का तरीका अभी तक नहीं है, मुस्तरद हो जाते हैं, कहीं 4 तो कहीं 5 तो कहीं 7। खैर, सादक संजरानी साहब मुंतखब हो गए। उसके बाद जो डिप्टी चेयरमैन का इंतखाब था वो ज़रा क्लियर मेजॉरिटी से हुआ। मिर्ज़ा अफरीदी साहब ने 54 वोट हासिल किए और 44 वोट हासिल किए अब्दुल गफूर हैदरी साहब ने। ये भी एक अजीब सी बात है कि 54 वोट मिर्ज़ा अफरीदी साहब के पास नहीं थे। लेकिन बात बुनियादी तौर पे ये है कि ये हम सारी उम्र इसी तरह गुजरते रहेंगे कि एक बुरान से निकले, दूसरे में पड़ गए, दूसरे से निकले, तीसरे में पड़ गए, तीसरे से निकले, चौथे में पड़ गए। हमारी ज़िंदगियों में कभी कोई चैन इत्मीनान नहीं होगा। हमें कोई पार्लियामेंट और सेनेट से कोई खैर की खबर नहीं आएगी। ये हमारी पार्लियामेंट और सेनेट जो हैं अपने झगड़ों की बजाय हमारे मसलों पर कभी तवज्जो देंगे? हमें जो बेरोज़गारी, गुर्बत, महंगाई ने डसा हुआ है, हमें जो खारजा पॉलिसी पर जो ख़तरात हैं, अंदरूनी मसाइल हैं, उन पर कोई तवज्जो देगा? हमारा रोटी कपड़ा मकान, साफ पानी, हस्पताल, स्कूल, हमारे बच्चों की अगली नस्लों की कोई फ़िक्र करेगा? लग नहीं रहा, बिलीव मी लग। इस फरसूदा, नाकारा और बदबूदार निज़ाम, ये कह कह के तो मैं भी थक गया हूँ, इसमें हमारी कोई सुनवाई नहीं है। जब बड़ों के अपने मसाइल ही हल नहीं हो पाते तो हम पर कौन तवज्जो देगा? हम गरीबों पर, फ़कीरों पर, मस्कीनों पर कौन तवज्जो देगा? हमारे मसाइल तो हमारे सरों से भी ऊपर निकल गए हैं। कर लें कुछ खुदा के लिए। मेरी सेनेट, मेरी पार्लियामेंट, मेरे हुक्मरानों, मेरी अपोजिशन, अल्लाह के नाम पे कुछ कर लो, इससे पहले कि लोग आपकी तरफ देखना छोड़ दें, इससे पहले कि लोग आपकी तरफ तवज्जो देना छोड़ दें, इससे पहले कि लोग आपसे मायूस हो जाएं, इससे पहले कि लोग, अब मैं क्या कहूँ, आपसे मोहब्बत करते हैं, नफ़रत करते हैं, इससे पहले कि ये जज्बात बदल जाएं। बहरहाल बात सीरियस हो गई थी। चलो कोई बात नहीं भट्टी साहब, मैं तो समझा था शायद आपकी शक्ल ही रोने वाली अगर है। सर मुझे, अगर आप माना आप चेयरमैन मुंतखब हो गए, लेकिन मुझे तारफ़ करवा लेने दें। तारफ़ तो क्या, अब तो तारफ़ हो चुका है। आज का दिन रोना धोना बंद करें, आज का दिन तो सिर्फ जी चक चक
चक जिन चिक चक जिन। ਸਰ ਭੱਟੀ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਠੇਕਾ ਲਾ ख़वातीन हज़रात, इस वक्त मेरी एक तरफ है मुर्शद पाक यूसुफ रज़ा गिलानी साहब, जिन्होंने सरप्राइज़ दिया सेनेटर बनने पर, और जिनको सरप्राइज़ मिला चेयरमैन सेनेट का इंतखाब हारने पर, और दूसरी तरफ सादिक संजरानी साहब हैं खुशियों से माला माल। लेकिन मैं आज आपके साथ नहीं। क्यों? मैं अपने मुर्शद पाक के साथ। नहीं भट्टी साहब, आप साथ नहीं होंगे तो ढोल कौन बजाएगा? मेरा तो आज नहीं, आज आप ढोल भी आप पे ही बजाएं और आप पे ही झिका झिक करें। मैं मुर्शद पाक के साथ हूँ सर। आप देखें जमहूरी रवैयों और गैर जमहूरी रवैयों में क्या फ़र्क है। हाँ। गैर जमहूरी रवैया देखें, उन्होंने किस तरह से खुद अपना वक्त लेकर तो फिर गुफ्तगू करके आपको डिस्टर्ब कर दी। जी। आज़ादी सहाफ़त को डिस्टर्ब कर जी। और यहाँ देखिए जेन्युइन जमहूरियत, जेन्युइन जेल काटने वाले लोग यहाँ बैठे खामोशी। सर ये तो आपको क्रेडिट देना पड़ेगा कि मैंने जितनी भी आप पे तनकीद की है आपने बड़ी खुश दिली से बर्दाश्त की। हमेशा की। हाँ। आइंदा नहीं करूँगा कि हार और जीत इट्स पार्ट ऑफ गेम। ये कोई ऐसी बात नहीं जी सर। कि इस तरीके से यार मेरे 7 वोट मुस्तरद हुए। सर एक नहीं, 2 नहीं, 3। हम कहते हैं अब हम सड़कों पे आएंगे। ये शो ऑफ हैंड होना चाहिए, ये सीक्रेट सर यही सही रुके क्यों? ख़वातीनो हज़रात, यही इमरान खान कहता रहा, सुप्रीम कोर्ट में भी वो गए, वो इनको मिन्नतें समाइतें भी करते रहे कि इसको ओपन बैलेटिंग कर ले। आपने कहा ना सीक्रेट बैलेटिंग की बात नहीं और कर सर रहा। आपकी मिसाके जमहूरियत में जो आपकी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहबा और नवाज शरीफ साहब ने साइन किया लंदन में, उसमें था कि जब हम इक़्तिदार में आएंगे तो ओपन बैलेटिंग करेंगे। मगर 5 साल वो भुगता गए, 5 साल पीपल्स पार्टी ने भुगता है, 5 साल नवाज शरीफ साहब ने। आपने खुफिया बैलेटिंग ही रहने दी और यहाँ भी मुखालफत की। अब फिर मैंने ओपन बैलेटिंग की बात नहीं की, मैंने अभी शो ऑफ हैंड की बात की। तो सर वो मैं अल्फाज पे, मेरे अल्फाज देख, सर शो हैंड भी वही नहीं है। मुझे नहीं पता, शो ऑफ हैंड होना चाहिए। ये इलेक्शन जो हुआ है, सादिक संजरानी जो जीते हैं, ये धुंध वाला इलेक्शन था, ये कोई तरीका नहीं है। यार 7 वोट, यार 7 वोट मुस्तरद वाले। सर लेकिन आपके पास अभी ऑप्शन है अदालत का, हो सकता है अदालत आपके हक में फैसला कर दे। हाँ जी, हो सकता है अदालत आपके हक में फैसला कर दे, आप फिर हार जाएं। आपको मुबारक हो, आप जीते। लेकिन मुर्शद पाक के साथ कोई आज बिलो द बेल्ट बात नहीं करनी। नहीं सर वेखो, आज जिते ने हार इन्होंने फिर सस्ते ले वाला पाया। हाँ वैसे ये बताएं कि ये हार तो कोई अच्छे फूलों, गुलाब के फूलों वाला पहन लेते हैं। ये मुसलसल जीत वाला हार है। अच्छा ये हार पिंड च ओनू पाउंदे जिदा कुकड़ जितया होवे। भाई हार की बात नहीं करनी। नहीं सानू लोड़ की। हार शिकस्त हो या हार दूसरा हो, हाँ दोनों की बातें नहीं करनी। यार बात बस वो नहीं करेगा बात। आपने 6 दफा हार ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਇਸ ਹਾਰ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ। ਪਿੰਡ 'ਚ ਸਾਈਕਲ ਚਲਾਓ ਨਾ, ਬੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦਾ ਚੈਂਪੀਅਨ ਹੁੰਦਾ ਨਾ, ਉਹਨੂੰ ਚੌਧਰੀ ਪਾਉਂਦਾ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ। ਇਹ ਹਾਰ ਚੱਲ ਪਈ यार ਮੈਂ ਪੁੱਛਿਆ ਤੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਕਿਹਨੂੰ ਚੈਂਪੀਅਨ ਨੂੰ ਕਹੀਦਾ ਹੈ ਜਾਂ ਤੇਰੇ ਪਿਓ ਨੂੰ ਕਹੀਦਾ ਹੈ? यार ਹਾਰ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋਣ ਰਹੀ ਹੈ मैं कह रहा हूँ हार वो आपके कौन है इरशाद भट्टी? यार ये आपको मना कर रहे हैं, आप इनकी बात ਨਹੀਂ सुन रहे ਇਤਨਾ हैं। ਥੱਕਿਆ ਹੋਇਆ ਹਾਰ ਤੇ ਬੰਦਾ ਲਾੜੇ ਦੇ ਨਾਲ ਸੜਬਾਲੇ ਨੂੰ ਪਾਉਂਦਾ ਹੈ। और चाचा और जेदा मेरी प्लीज हार की बात ना। अच्छा, हार अच्छा। शिकस्त हो या हार दूसरा हो, ਹਾਰ ਦਾ ਨਾਂ ਨਹੀਂ ਨਾ ਲੈਣਾ। ਬਿਲਕੁਲ। ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦੇ। ਇਹ ਉਹ ਹਾਰ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਲਾੜੇ ਦੇ ਗਲ 'ਚ ਬੱਚਾ ਤੋੜ ਕੇ ਨਾ ਪੈਸੇ ਲਾ ਕੇ ਤੇ ਆਪ ਦੂਸਰਾ ਟੁੱਟ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। वाह जी वाह। आप स्टेप गलत कर रहे हैं। वो ऐसे ऐसे नहीं, ऐसे ऐसे करो, ऐसे ऐसे करो, ऐसे ऐसे करो। अच्छा देखो जिवें दोवां दे कार्टून चलन डे, उंज ते एक्शन करन डे। वो तो पूरा पीडीएम कर रहा है, ऐसे ऐसे मुझको बस ऐसे। और मुस्तरद वोट पहाड़ आने हो, ओए 7 इडियट्स, तुम्हें मेरी बददुआ लगेगी। सारी उम्र निकाह मुंडा चुकन नु तरसोगे करके। ਤੁਹਾਨੂੰ मेरी बददुआ। अच्छा गाना सुन के दाद नहीं दे सकोगे, इंज करके दाद। तेरी मेरा करियर खराब करता। जब कोई ज़मीर की आवाज़ सुनता है तो ठप्पा खाने पे नहीं फिर नाम पे लगता है।
वैसे भी किसी का खाना जब आबाद होता है तो दूसरे का तो खराब होता ही है। ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਜਿੱਤ ਕੇ ਬੈਠੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਗਾਣਾ ਸੁਣਨਾ ਸੀ। ਕਿਹੜਾ? ਕੋਈ ਵੀ ਹੁਣ ਦੁਖੀ ਵੀ ਸੁਣਾ ਸਕਦੇ ਹੋ ਅਗਰ जो मेरी इस वक्त सिचुएशन है ना उस हिसाब से सुनाऊंगा। अच्छा जी सुनो। जी क्या से क्या जरा चौके रखो चौके रखो शाह जी। क्या हुआ देखो भावें हारे ने सुर नहीं हिलिया। तेरा वादा चौके रखो जरा चौके। किधर तक पहुंचा था? क्या हुआ तेरा वादा? वादा? हाँ वादा तक। वादा करो नहीं छोड़ोगे तुम मेरा साथ। शाह जी तो छूट हार के गए। मेडल याद कर लिया जी। यहाँ एक ब्रेक, अभी बहुत कुछ बाकी है, साथ रहिएगा। ख़वातीनो हज़रात, वेलकम बैक। हमसे आप आंखें नहीं मिला रहे। आप जब मुर्शद पाक कर रहे थे, हम कह रहे थे कि हम जीतेंगे। ये देखें, माजरत ख़वातीनो हज़रात, जनाब शिबली फराज साहब भी मौजूद हैं और मुबारक हो सर, आपने जिस तरीके से भी जीत गए। कोई तरीका नहीं, सिर्फ एक ही तरीका, हम डंके की चोट पर जीते हैं। हमको ये जीत खिरात में नहीं मिली है। एक मुझे बात बताएं सर, ये 7 जो मुर्शद पाक के मुस्तरद वोट थे, ये कैसे कर दिया आपने? वोट मुस्तरद हुए, ये उनकी ज़मीर की आवाज़ है, उन्होंने इनको रिजेक्ट किया है। इस तरह तो शिबली साहब के जो 9 वोट इनको ज्यादा पड़े सेनेटर बनते हुए, इसका मतलब है उन्होंने भी ज़मीर की आवाज़ पर फैसला दिया। यार देखो, ये हक सच की फतह है मेरे भाई। ये और इनकी फतह हक सच की नहीं थी जब ये सेनेटर बने थे। ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸੋ ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਜਿੱਤ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਸਹੀ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਹਾਰ ਜਾਂਦੇ ਹੋ गलत है, यही गल है। वाह ये बात मैंने इरशाद, ये देखे मुझे भी बोलने का मौका दे। देखे जब वो इलेक्शन हुआ जिसकी ये बात कर रहा है बेवकूफ़, उस वक्त जो वीडियो सामने आई थी, क्या वो भूल गए हैं? इस दफा कोई ऐसी बात हुई है? इस दफा आपने नहीं देखा कि कैमरे फेयर काम कहाँ हुआ? से निकल आए? सेनेट के ऐवान बाला से कैमरे 6 कहाँ से निकले? यार शर्म की बात है भट्टी साहब, इन्होंने प्रोपेगेंडा किया कि पोलिंग बूथ में बहुत सारे सुराख हैं। हमारे किसी मुअज़्ज़ज़ रुकन ने, किसी सेनेटर ने किसी सुराख की तरफ तवज्जो नहीं की। उन्होंने सिर्फ ज़मीर के मुताबिक खान साहब के विजन को सामने रखा सर है। ये बताएं कि ये जो 7 लोग जिन्होंने वोट मुस्तरद की और 8वां जिसने पक्का मुस्तरद किया है, जी जी। ये कोई आपकी पार्टी ने ही तो आपको अंदर से चीट नहीं कर लिया? नहीं, देखें मेरा तजर्बा है और मैं मुल्क का साबिक वज़ीर आज़म, तो मैं बड़ी जिम्मेदारी से कहना चाहता हूँ यार, ये बहुत बड़ी गेम हुई है हमारे साथ इरशाद। वही तो मैं भी पूछ रहा हूँ सर। बहुत बड़ी गेम हुई है हमारे साथ। और वो देखो ना, पाछे गिली हुई है ऐसे तो कि कुछ नहीं, मैं तो सिर्फ खुल के कहो, आज नहीं कहूंगा खामोश बैठो बैठो, आज तो सिर्फ आज इसलिए नहीं कि मेरा भी दिल करता है फिर ये मत नहीं प्लीज, ये अच्छा नहीं लगा। आज प्लीज नहीं। अच्छा ये बताएं सर जी, बड़ी किस्मत नसीब लेके आए हैं। पहली दफ़ा जब आप अचानक, आप जरदारी साहब के उम्मीदवार थे, इमरान खान और जरदारी साहब दोनों के आप उम्मीदवार थे। ये इस मुल्क में ख़वातीनो हज़रात के इमरान खान साहब और जरदारी साहब किसी एक चीज़ पर मुत्तफिक हुए तो वो थे सादक संजरानी साहब। अच्छा, फिर दूसरी मरतबा इनके पास 39 या 43 वोट थे, दूसरी तरफ 63 वोट थे, वो हार गए, ये फिर जीत गए। अच्छा जी, तीसरी मरतबा देखें फिर जीत गए। भट्टी साहब, ये जो आपने नसीब वाली बात की ना, बाज़ दफ़ा किसी की बीमारी भी ना दूसरे का नसीब खोल देती है। ये कैसे? यही बीमारी काम आ गई है। कैसे बीमारी? कौन सी? अगर राशे से 7 आदमियों के हाथ ना कांप रहे होते ना तो ये मुस्तरद होता ही ना। अच्छा, इसका मतलब है वो 7 लोग बीमार थे और उनके हाथ कांप रहे थे राशे से और वो मोर इधर उधर लग गई। हाँ जी, क्या आप ऐसे ना कर रहे हैं, आप सिर्फ आज ऐसे ही करें। यार भाई चुप, प्लीज चुप। मुर्शद पाक आज फार्म में नहीं है, मुर्शद पाक आज दुखी हैं। कोई बंदा ये ओए मुस्तरद वोट पाण आलियो, तुसी मेरा दिल तोड़िया है। सारी उम्र जाओ मेरी बददुआ है, साले ने चुप वोट ही नहीं चुक सकोगे, एंड चुकोगे यार, पढ़ाई जरा। सारी उम्र अच्छा गाना सुन के एंड शिबली साहब ये तो बता दें कि वो कैमरे आए कहाँ से? सेनेट की अपनी सिक्योरिटी है, पार्लियामेंट की अपनी सिक्योरिटी है, और आपने सिक्योरिटी अफसर भी उसी दिन रखा है एक नया,
اور اسی کے اتنا اس کو پیکج بھی بڑا شاندار دیا, اور پہلے دن ہی یہ کیمرے بھی آ گئے, اور کیمرے جہاں سینٹ نیچے وہ بیلٹوں پر موریں لگنی تھی اوپر کیمرے لگ گئے, یہ کہاں سے آئے کیمرے؟ میرے بھائی شک کا کوئی علاج نہیں ہے, میری بات سنو. وہ کس لیے لگائے ہوئے تھے؟ لوگ آتے تھے, ووٹ ڈالتے تھے, ایسے ایسے کر کے منہ چڑھاتے تھے, الٹی سیدھی حرکتیں کرتے تھے, ان کو دیکھنے کے لیے اخلاقیات ارشاد کوئی چیز ہوتی ہے. آپ کہنا چاہ رہے ہیں کہ کیمرے آپ نے خود لگائے اخلاقیات کو کنٹرول بہتر بنانے کے؟ دیکھیں خود سے مراد یہ میں نے نہیں لگائے. اچھا, یہ دیکھیں سارا آپ کو پتہ ہے کس نے لگائے؟ دیکھیں بٹی صاحب, ہم نے تو جو مشہور مقولے تھے ان کو بھی غلط کر دیا. آپ نے سنا ہوگا, کہا جاتا ہے کہ ہر کامیاب مرد کے پیچھے کسی عورت کا ہاتھ ہوتا ہے. ہم نے بغیر کسی سارے کے, سنجرانی صاحب آپ کے سامنے بیٹھے ہیں, یہ اس قسم کی کوئی الزام, کوئی بات ان کے ساتھ منسوب نہیں ہے. یعنی بغیر ہاتھ تو جیت گئے تسی. آپ کے پیچھے تو محاورہ یوں بنے گا, ہر اس طرح کے ہر کامیاب مرد کے پیچھے کسی اور کا ہاتھ ہوتا ہے. یار اصل بات یہ ہے کہ بغیر کسی سہارے کی کامیابی انہوں نے حاصل کی ہے. آپ کو خوش ہونا چاہیے. آپ بار بار مرشد پاک اگر الیکشن میں جیت گئے, کورٹ میں جا کے اس قسم کی باتیں کر کے بدگمانی مت پھیلائیں. اچھا, ایک بھی ہر کامیاب مرد کے پیچھے عورت کا ہاتھ ہوتا ہے. آپ تو کامیاب ترین ہیں وزیر, آپ ضیاء الحق صاحب کی کابینہ میں وزیر رہے, ہاؤسنگ کے رہے, ریلوے کے رہے, اسپیکر رہے, وزیر اعظم رہے. کٹ دیو, باقی ٹھیک ہے. ضیاء الحق کی کابینہ. اچھا, ایک اور بتا دو, آپ نے مشرف صاحب سے حلف لیا ایز اے بحیثیت وزیر اعظم, آپ کامیاب آدمی. ہاں لیکن کالی پٹی باندھ کے, کالی پٹی اتنی کالی پٹی اتھے ہی بنی دا, اور کی اکھا تو بن کے کرنا. جشن کیا منا رہے ہیں آج کل؟ اب کیا اس کے بعد کے کیا پروگرام؟ پانی کی طرح پیسہ بہائیں گے. ہائے یہ میں ہوں, اور یہ ہارے ہوئے گیلانی صاحب ہیں, اور یہ ہماری پوڑی ہو رہی ہے. سنجرانی صاحب, اگر مرشد پاک عدالت میں جا کے جیت گئے تو پھر ادھر ہوئے گا. چلو اس میں مقابلہ کر لو. اس میں مقابلہ کا, اس میں بھی میں ہی جو اچھا ڈانس کرے گا وہ بنے گا. ہاں ایسا کر لینا, نہیں کر پائے ارشاد, یہ نہیں کر سکتا, یہ نہیں کر سکتا. پٹی صاحب یا ایک بریک کے بعد ملتے ہیں, ساتھ ہی رہیے گا. ناگر ناس خواتین و حضرات, ویلکم بیک. سائیں بزدار کے پنجاب میں کیا ہو رہا ہے, یہ ہم نے ایک سلسلہ شروع کیا ہے, اور آج اس سلسلے میں ہمارے ساتھ موجود ہیں عشر اور زکوٰۃ کے صوبائی وزیر شوکت علی لالیکا صاحب. اور آپ کو مبارک ہو کہ آج آپ آئے ہیں, تو مرشد پاک بھی آپ کے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں. یار مجھے کنیکٹ کرنا ضروری ہے, چیزہ لے رہے ہو نا, میرا خوشی ہو رہی ہے نا. اور ان کو بھی دیکھو لالیکا صاحب کا, ایسے تو امریش پوری مادھوری کو دیکھ کے نہیں ہنستا تھا پھر کو یار, جیسے مجھے دیکھ کے ہنس گئے. آج میں آپ کے ساتھ ہوں, آپ عدالت سے جیت بھی سکتے ہیں. جائیں نا عدالت میں. ہیں ویسے ٹھیک ہے, آئی لو یو یار, تھینک یو. بٹی صاحب آپ کو چکر دے رہے ہیں, آپ ہار چکے ہیں, خواب نہ دیکھیں. میں اب کیا کروں بٹی صاحب, میں آپ کی بات کا یقین, آپ ہنس کیوں رہے ہیں؟ اس کا مطلب ہے وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں. میں اس لیے ہنس رہا ہوں کہ انہوں نے ذرا سیدھی سی بات کی ہے, میں امید قائم رکھنا چاہتا ہوں. آپ کو بہت مزہ آ رہا ہے لالیکا صاحب, بندہ کو ہمدردی انسانی بنیادوں پہ ہمدردی. میں تو یہ سوچ رہا ہوں کہ آپ کو دھکا کس نے دیا تھا؟ جس نے دیا تھا وہ اور میرا فون بھی نہیں چوک رہا. کہ وزیر اعظم پاکستان 4 سال 2 مہینے, اس کے بعد کیا سینیٹر, کیا چیئرمین سینٹ. اور یہی سوال ان سے پوچھے نا پرویز الہی کا بھی, وہ بھی وہ کیا تھے, سی ایم بنے تھے نا, اسپیکر کیوں بنایا ان کو پنجاب کا؟ جنہوں نے آپ کو دھکا دیا ہے نا, وہ ہمیشہ دھکا دے کر پیچھے کھڑے ہو گئے. اچھا ہے چاچا تے اینج ہس رہا ہے جی میں ہونے الیکشن جیت کے بیٹھا, اور آپ تو اس طرح خاموش ہیں جس طرح ابھی ہارے ہوں. کیوں لگایا آپ نے کیمرے؟ سیدھا شو آف ہینڈ کروانا تھا نا, اب شو آف ہینڈ ہوگا. یہی تو ہم چیختے رہے ہیں کہ شو آف ہینڈ کرائے. ہائے اس زود پشے ماں کا پشے ماں. اچھا سر, عشر اور زکوٰۃ, جی میرا بلیو ہے کہ اب تو حالات ایسے آ گئے کہ 95% ہی ہم زکوٰۃ کے قابل ہو گئے. اتنی مہنگائی, بے روزگاری, غربت. نہیں سر, یہ دو علیحدہ چیزیں ہیں. اچھا, غربت ہمارے پاکستان میں ہے, ہاں, خاص طور پر جنوبی پنجاب میں جہاں کا میں ہوں بہت زیادہ ہے. بلکہ جہاں کے سائیں بزدار بھی ہیں,
بالکل. اچھا سائیں بزدار کے اب پنڈ میں بجلی آ گئی ہے؟ اچھا میں حیران ہوں کہ میڈیا پہ یہ ڈسکس ہوتی رہتی ہے کہ سائیں بزدار کے بجلی کا ایشو ہے، سائیں بزدار کا یہ ہے. کبھی یہ نہیں دیکھا آپ نے کہ اس کی پرسنالٹی یا شخصیت یا شریف آدمی ایسے کوئی ہے؟ میں پچھلی دفعہ نون لیگ میں تھا، جی وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف، 5 سال میں صرف 5 منٹ ملا ہوں میں. 5 سال میں 5 منٹ. اور مجھے اتنی انسلٹ کرتے تھے ایم پی ایز کی اور ایم این ایز کی، اور میں نے اپنی آنکھوں میں دیکھا ہے کہ ایم این اے کو اپنی فائلیں چلاتے ہوئے دوسرے. وزیر اعلیٰ بزدار جو ہیں، جب آپ جائیں گے آپ مل سکتے ہیں، کوئی شخص جائے گا ملے گا. اور شریف آدمی آج تک اس کے چہرے پہ آپ نہیں دیکھیں گے، شکن نہیں دیکھیں گے. آپ کی اسی بات سے یاد ہے بزدار صاحب نے مجھے ایک مرتبہ بتایا تھا کہ 5 سال تحصیل ناظم اور پھر ویسے ان کے والد ایم پی اے تھے. 5 سال کہتے ہیں میں شہباز شریف صاحب کو ہر مہینے فیکس کرتا تھا ملنے کے لیے. 5 سال مجھے ملے نہیں. ظاہر بیزی اس کو یہ تکبر اور غرور کا ان کو رزلٹ آیا ہے جو آج بزدار وزیر اعلیٰ ہیں، اور وہی شخص ہاں کس سٹیٹ. میں سمجھا آپ کہنے لگے یہ ان کے تکبر کا رزلٹ آیا ہے جو آج پنجاب بھگت رہا ہے بزدار صاحب کی صورت میں. شکر ہے تہاڈے منہ تے ہاسا تے آیا جناب. الحمدللہ مرشد پاک. اسی لیے میں نے آپ کو پھر یاد کرا دیں. نہیں آپ آج آ رہے ہوئے ہیں، تھوڑا سا ہنسیں کم. نہیں، بلاول بھٹو صاحب نے کہا ہے کہ گیلانی صاحب جیت چکے ہیں، بس ہم نے ان کو بتایا نہیں ابھی. واقعی ہاں کہہ دیا انہوں نے. ہاں دل نہیں کر رہا آپ کی بات پہ یقین کرنا. آپ نے کہا فیصلے صرف ایک ہی آدمی کرتا تھا شہباز شریف ٹائم میں، وہ کون تھا؟ وہی تھا جس نے آپ کو دھکا دیا ہے. مجھے بتایا نا پرائم منسٹر سے سینیٹر بیٹھے ہیں سر، اور وہ بھی آپ کی جو ویڈیو آئے گی نا انشاءاللہ سینیٹر بھی آپ نہیں رہے. 2 منٹ میں پرسنل ہو گئے. میں نے صرف اتنا پوچھا تھا مرشد پاک یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ کہتے ہیں جو ویڈیو کا جمع تفریق ہوگا تو یہ سینیٹر بھی نہیں رہیں گے. انشاءاللہ نہیں رہے گے. اس طرح کی مائیاں ہوتی ہیں محلے میں، کھڑے کھڑے طلاقیں کرا دیتے ہیں. یہ جو بزدار صاحب کا ہے کہ یہ سے شراب کا پرمٹ تو چھوڑ دیں، وہ تو نیب. اچھا جو ان کے رشتہ داروں کے کہانیاں ہیں، ان کے بھائی نے پریس کانفرنس کی ہے کہ ہمارے فلانا رشتہ دار لوٹ مار کر رہے ہیں. اس کے علاوہ مبینہ طور پر احسن جمیل گجر اور فرح خان ان کے ایک قصے ہیں. اس کے علاوہ ان بزدار صاحب نے ابھی کل توسا کے جنگل میں آگ لگی، وہ بھی ہے کہ یہ زمین قبضے مبینہ طور پر ٹھیکیداروں کے سارے، یہ سب افواہیں ہیں. اچھا بٹی صاحب ایک ہے، الحمدللہ کسی بھی آدمی کے زبان سے یہ نہیں نکلا کہ بزدار صاحب غلط کام کر رہے ہیں یا کرپشن کر رہے ہیں. کوئی الزام نہیں لگا سکا. ان کے رشتہ داروں پہ، اب میرے رشتہ دار میرے مخالف ہیں، میرے رشتہ داروں پہ آپ الزام لگا دیں گے، میرے کزنوں پہ الزام لگا دیں گے، اس کا ذمہ دار میں تو نہیں ہوں. آپ سمجھتے ہیں بزدار کلین آدمی ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ بزدار شریف النفس آدمی ہے اور کلین آدمی. کلین آدمی. ٹھیک ہو گیا. آپ نے 2.5 سالوں میں آپ کا بھی علاقہ پسماندہ ہے، اس کو پسماندگی سے نکال لیا. انشاءاللہ میرا وعدہ ہے کہ انشاءاللہ میں اپنا میرا جو حلقہ ہے خاص طور پر ڈسٹرکٹ باول نگر، اس کی نہروں کی لائننگ، پختہ کھال اور جس سے سبز انقلاب آنا ہے ہم نے وہ کام کرنے ہیں. ہم نے غلط پالیسیز پہ نہیں جانا. اچھا یہ بتائیے گا سر کہ عشر اور زکوٰۃ کتنے لوگ ہیں پنجاب جن کو زکوٰۃ دیتا ہے گورنمنٹ آف پنجاب؟ یہ ٹوٹل بھٹی صاحب ہیں 5 لاکھ کے قریب جو لوگ پنجاب میں مستفید ہو رہے ہیں. صرف پیسے کم ہے نا. ہمیں پیسہ وہ مل رہا ہے جو بینک سے کٹوتی ہوتی ہے اور آ جاتا ہے. تے جڑے کھیلاں چ ہار جاندے نے انہاں نوں بھی کچھ دیندے ہو؟ آج گھر بیٹھتے نا تو زیادہ اچھا. میرا چیزہ لے بیٹھے ہوئے کہ آج تم گھر پہ ہوتے زیادہ بہتر تھا. سب کا درد بھی وہی ہے. کالا کوٹ پہن کر میں نہیں گیا تھا. آج کالا سینس نہیں ہے کہ آپ کو وہ کیسے چیئرمین تسلیم کر لیتے. کیا یاد دلا دیا لالیکا صاحب نے کہ جب میمو گیٹ ہوا اور جب سوئس بینکوں والا وہ خط لکھنا تھا تو نواز شریف صاحب آپ کے خلاف کالا کوٹ پہن کے گئے تھے سپریم کورٹ میں اور روز کہتے تھے لالیکا صاحب اترے. مرشد پاک میں آپ کی سائیڈ لوں، لالیکا صاحب کو پکڑوں؟ لے بھائی پلیز. سر آپ کے عمران خان نے مولانا فضل الرحمان کو وزارت عظمیٰ کا ووٹ دیا تھا نواز شریف کے مقابلے میں. یہ ہے کب
یہ اچھا اب دیکھو کب جب متحدہ مجلس عمل کی طرف سے اچھا اس وقت کی بات اس وقت نہیں، اس وقت بھی یہی عمران خان 1874 کی بات کر رہے ہاں ہیں. عمران خان نے نواز شریف کو نہیں ووٹ دیا مانا، لیکن وہ یہ بھی کر سکتے تھے جیسے اس مرتبہ جماعت اسلامی کے سینیٹر نے کسی کو ووٹ نہیں دیا، مگر انہوں نے مولانا صاحب کو ووٹ دیا. لیکن واحد لیڈر ہیں کہ جہاں غلطی کرتے ہیں مانتے ہیں کہ میں نے غلطی سارے اے نہ کرو کتنے تیز ہیں یہ یہ دیکھو. انہوں نے وہ مانے ہیں کہ میں نے یہ غلطی کی، ایسے شخص کو ووٹ نہیں دینے اب ویسے میں آپ کی سائڈ لوں، جی ہاں واقعی مرشد پاک مان وہ یار یہ کون سا طریقہ ہے یار واقعی. آپ واقعی اج پھبے کٹنی مائی لگی ہو باجی میں میں سچی بات ویری گڈ نہیں ایک چاچا میں سچی انہوں نے ریفرینڈم میں مشرف کا ساتھ دیا، بعد میں معافی مانگ لی. ہمارے ہاں تو کوئی معافی نہیں مانگتا. لالیکا صاحب سنیں کالج دور میں بڑی ہڑتالیں کرتے تھے اور پولیس سے ماریں بھی کھائیں. کالج دور بڑا دلچسپ واقعہ ہے. اچھا کالج میں ہم نے اسٹرائک کروائی اور بسز کا اور بہت جوشیلی تقریریں کر رہے تھے ہم. کیوں؟ کہ جی یہ بسز والے زیادتی کر رہے ہیں اچھا اور اسٹوڈنٹ کو نہیں لاتے. ہم لیڈر تھے. اچھا ہم بھی جب وہ کھڑے ہوتے تھے سڑکوں پہ تو وہ روکتے ہی نہیں تھے. وہ روکتے نہیں تھے. ہاں تو اس وجہ سے ہم نے بسز کے لیے ہڑتال شروع کروائی. پتہ ہے ایک دور میں میری خواہش تھی کہ میں جی ٹی ایس کا ڈرائیور بنوں بڑا ہو کر، کیونکہ وہ سردیوں میں اس طرح چادر کی بکل مار کے تھوڑا سا ترچھا ہو کے یوں کر کے وہ چلا رہا، تو گیئر بدلنے کا بڑا سٹائل تھا، یوں کر کے دو اور اوپر سے ایک بٹن دباتا تھا ٹیپ چل جاتی تھی. اور ذرا بڑا دلچسپ واقعہ جو ہے نا ہم نے ہڑتال کروائی اور ہمارا پریزیڈنٹ تھا، میں اس کا نام نہیں لیتا، اچھا وہ سمجھے گا کہ شاید، تو وہ ہم ہڑتال کروا کر بس والوں کو روک رہے تھے، اسٹوڈنٹ سب کھڑے تھے. میں بس بیٹھ گیا کہ میں نے چلانی ہے اور لے کر کالج میں لے کر جانی ہے. بس یہ ہم بیٹھے تھے اور اوپر سے پولیس آ گئی. تو جو پولیس نے کی ہمارے ساتھ، اور مزے کی بات ہے کہ سب بھاگ گئے اور میں ہاتھ میں آ گیا. اچھا مجھے ایک بات سنیں، ڈنڈے ونڈے بھی لگے پولیس سے؟ ڈنڈے لگے بالکل. اچھا ہمارے پنڈ میں ایک پٹواری ہوتے تھے، پٹواری صاحب ہوتے تھے، ان کے پاس بڑے پیسے ہوتے تھے اور موٹر سائیکل اس وقت نیا موٹر سائیکل. پھر کوئی 4-5 سال میں نے پٹواری بننے کی بھی کوشش کی کہ میں بڑا ہو کے پٹواری بنوں گا. اللہ کا شکر ہے نہیں بنا. یا اللہ جو بس کا ڈرائیور نہیں بن سکا، جو پٹواری نہیں بن سکا، تے ساڈا اینکر بن گیا. اچھا مرشد آگے سنیں. ایک مرتبہ ہمارے پنڈ میں سر ملزم کو ہتھ کڑی لگا کے کانسٹیبل لایا اور اس نے اس کو زمین پہ بٹھایا، خود چارپائی پہ بیٹھ گیا. کئی مہینے میں خواب دیکھتا رہا بڑا ہو کے سپاہی بنوں گا. ایک واری جی پنڈی پٹیاں جو سائیکل چمپین آ گئے سائیکل چلاؤ جڑے 7 تے نہیں چلاندے، وہ چلاؤن آیا تے انہوں نے ویکھ کے سوچن لگ پے میں بھی وڈا ہو کے سائیکل چمپین بنوں. وہ ایک باری پٹی صاحب دے پنڈ چ نا ایک کوال آ گیا تے وڈے ہو کے سوچن لگ پے نہیں اودی نہیں کنگلی ونگی سی اودی تاڑی چ پا دندی کھپ کھپ کھپ. تے نہ سوچیا بڑا ہو کے میں تاڑیاں بجاواں گا. جڑا تاڑیاں نہیں بجا سکا ساڈا اینکر بنا کے. ایک واری پٹی صاحب دے پنڈ کوئی بھی نہیں آیا تے انہوں نے سوچا میں کچھ بھی نہیں بننا. اور جو کچھ نہیں بن سکیا وہ ساڈا اینکر بن گیا. بڑی مہربانی. میں سوال ابھی شکر ہے بھٹی صاحب آپ نے بچپن میں کوئی ککڑی آنڈا دیتے ہوئے نہیں دیکھی. پھر اسی کہنا سی جیڑا انڈے نہیں دے سکیا ساڈا اینکر. خواتین و حضرات آج کے لیے اتنا ہی، کل ملتے ہیں. اللہ حافظ.